سم خدا کی دولت نہیں ہے دنیا میں سبحان اللہ سم خدا کی دولت نہیں ہے دنیا میں قسم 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 خدا کی دولت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں اور حضرت عمر فاروق اعظم کے حوالے سے ملاحظہ فرمائے ذرا مچل کر بول دے سبحان اللہ عدالت یہی کہتی کی عدالت وہی کہتی ہے ہر زمانے کی عدالت یہی کہتی ہے ہر زمانے کی عدالت یہی کہتی ہے ہر زمانے کی کیا عمر کے جیسی عدالت نہیں ہے نہیں ہے دنیا میں عدالت نہیں ہے دنیا میں عمر کے جیسی عدالت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں ایک شعر امام حسین کے حوالے سے فرمائے مچل کر بول دیں یا حسین اور بلند آواز سے بولیں یا حسین عمر کے جیسی عدالت نہیں ہے دنیا میں اور حسن حسین کا حسن حسین کا سب تاج اسے بھی مل جائے حسن حسین کا سب تاج اسے بھی مل جائے حسن حسین کا سب تاج اسے بھی مل جائے حسن حسین کا سب تاج اسے بھی مل جائے تو اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے دنیا میں اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے دنیا میں اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں بلال جیسی محبت نہیں ہے دنیا میں ایک مرتبہ اور درود پاک سنا دے اللہم صلی اللہ ملاحظہ فرما لے رضوان ماسٹر صاحب بہت پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ سلام رضوان ماسٹر صاحب تشریف رکھتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ بھرپور محبتوں سے نوازیں گے ایک مطلب پڑھتا ہوں میرے بھائی علی خان جو اس وقت لائیو دیکھ رہا ہے اس کی فرمائش تھی اسی کے کہنے پر میں نے یہ کلام لکھا تھا پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے ایک مرتبہ بول دیں یا حسین یا حسین آمین گھر اپنا راہ حق میں لٹاتا چلا گیا ہر اپنا راہ حق میں لٹاتا چلا گیا ہر اپنا راہ حق میں لٹاتا چلا گیا کہ گھر اپنا راہ حق میں لٹاتا چلا گیا گھر اپنا راہ حق میں لٹاتا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ کا دنیا سے مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا سے مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا
مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ نواسا چلا گیا علامہ جان گرو قادری صاحب قبلہ بیٹھے ہیں پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ ملازا فرمائے لہب کر بول دے یا حسین اور بلند آواز سے یا حسین محسوس کریں آپ سردے کے ظالموں کو سردے کے ظالموں کو بچا کر وہ اپنا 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 دین دین نبی کے ساتھ دین نبی کے ساتھ بڑھاتا چلا گیا شان بڑھاتا چلا گیا دین نبی کی شان بڑھاتا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا حضرت عباس علم بردار کے حوالے سے ملاحظہ فرمالے کربلا میں میرے امام جب حضرت عباس کو دیکھتے تھے تو فرماتے تھے عباس اگر تم ہو رہو گے سلامت رکھے اللہ پاک ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے بولے حسین لاشر اکبر کو دیکھ کر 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 افسوس سے آج میرا افسوس سے آج میرا سہارا چلا گیا افسوس سے آج میرا سہارا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ کا نواسا چلا گیا اور آخری شعر محبتوں کے ساتھ ملانا فرما رہے ذرا لہر کر بول دے یا حسین بولے یا حسین جسے جتنی محبت ہے اس کی آواز اتنی بلند ہونا چاہیے اور بڑے مرتبہ یا حسین ملانا فرمائے اصغر ہوئے شہید تو اصغر ہوئے شہید تو زینب پکار تھی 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 نانا کے پاس میرا نانا کے پاس میرا نانا کے پاس میرا بھتیجا چلا گیا کے پاس میرا بھتیجا چلا گیا نانا کے پاس میرا بھتیجا چلا گیا آج میرا سہارا چلا گیا ملانا فرمائے منی سکینہ روتی رہی دیکھ کر نہیں منی سکینہ روتی رہی دیکھ کر نہیں منی سکینہ روتی رہی دیکھ کر نہیں سکینہ روتی رہی دیکھ کر نہیں تب میدان جب علی کا میدان جب علی کا دلارا چلا گیا میدان
جب علی کا دلارا چلا گیا افسوس آج میرا سہارا چلا گیا دنیا سے مصطفیٰ کا نواسہ